بسم اللہ الرحمن الرحیم، 27 رجب میں ایک نماز پڑھتے ہیں جس کو صلاۃ الرغائب کہتے ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے، یہ کیا ہے نہیں ہے، میں مکمل صحیح مسئلہ جو ہے وہ آپ کو بتاؤں گا مکمل ذمہ داری کے ساتھ، تاکہ صحیح علم آپ تک پہنچ سکے۔ سب سے پہلی بات، جہاں تک 27 رجب میں نماز کی بات ہے، الگ سے کوئی نماز شریعت میں ثابت ہی نہیں ہے کہ 27 رجب میں کوئی نماز آئی ہو، جیسے جمعے کی نماز ہے یا پھر جو ہے عید کی نماز ہے، بقرعید کی نماز ہے، ایسے کوئی 27 رجب کی نماز ہو، کوئی ایسی نماز شریعت میں نہیں ہے، نہ صحیح حدیث میں ہے نہ ضعیف حدیث میں۔ اتنی ساری کتابوں کو پڑھنے کے بعد بھی یہ حدیث صحیح درجے کی یا ضعیف درجے کی حدیث مل ہی نہیں رہی ہے، بتائیے اب اس کی کیا کرتے ہیں، ذرا وہ سمجھیے۔ کہتے ہیں کہ اس نماز کو جب ہم پڑھیں گے تو ایک خاص طریقے سے پڑھتے ہیں، کبھی جو ہے 12 رکعت، الگ الگ بات بتاتے ہیں، کبھی کوئی بتاتا ہے کہ 12 رکعت پڑھیں گے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد جو ہے ایک خاص دعا ہے اس کو پڑھتے ہیں، تو اس کے پڑھنے سے 60 سال کے گناہ جو ہے وہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک اور طریقہ بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ 20 رکعت نماز پڑھیں گے مغرب کے بعد پڑھیں گے اور 2-2 رکعت کر کے پڑھیں گے، ہر رکعت میں جو ہے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص پڑھیں گے اور سلام پھیر کے جو ہے اس کے بعد ہم دعا کرتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، یعنی فرشتے اس نماز کا ثواب اتنا زیادہ لکھتے ہیں کہ ہم کو جو ہے حساب کوئی بھی نہیں لگا سکے گا کتنا ثواب لکھا جاتا ہے، یعنی ایک مخصوص عبادت بتا رہے ہیں، اتنی فضیلت اس کی بیان کر رہے ہیں۔ اس کی حقیقت کیا ہے، بنیاد میں نے صاف کہا ہے، ان نمازوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ 27 رجب کے لیے الگ سے کوئی نماز ہو، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یا پورے رجب کے مہینے کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں چاشت کی نماز کے بارے میں بتایا ہے، ہمیں اشراق کی نماز، تہجد کی نماز، اوابین کی نماز، تحیت الوضو، تحیت المسجد، بہت ساری نمازیں اللہ کے رسول نے ہمیں بتائی ہے کہ یہ نمازیں پڑھو، لیکن کبھی بھی اللہ کے رسول نے صلاۃ الرغائب کے بارے میں جو رجب کے مہینے میں پڑھتے ہیں یا 27 رجب کی نماز ہو، ایسی کوئی نماز اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا نہیں ہے۔ جب اللہ کے رسول نے نہیں بتایا، صحابہ نے نہیں بتایا، تو پتا چلا کہ اگر ہم اس کو ان نمازوں کو شرعی حکم سمجھ کر کریں گے، ہم ان کو سمجھیں گے کہ یہ شرعی چیز ہے، شریعت میں آیا ہے، ان نمازوں کو فضیلت ہے، تو پھر بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نہیں بتا رہے ہیں، صحابہ نہیں بتا رہے ہیں، تو آپ کہاں سے آگئے بتانے والے، سمجھیے گا۔ اور اس سے کیا ہوگا، شریعت میں اضافہ کرنے والے آپ بنتے ہیں، اور شریعت میں اضافہ کرنا کلو بدعتن ضلالہ و کلو ضلالہ فی النار، ثواب کی نیت سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن انہی نمازوں کی وجہ سے جو آپ شریعت پہ اضافہ کر رہے ہیں، ضروری سمجھ کر، شرعی حکم سمجھ کر، سنت سمجھ کر، تو پھر آپ کا ٹھکانہ جہنم میں بن رہا ہے۔ اسی لیے برائے کرم اپنے آپ کو مکمل بچائیے گا، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے خیر خواہوں کو، اپنے جاننے والوں کو ضرور اطلاع کریں، ضرور بچائیں، بتائیے کہ 27 رجب کی کوئی نماز نہیں ہے۔ رہی یہ بات، میری ذمہ داری تھی بتانا، میں نے آپ تک صحیح بات، صحیح علم آپ تک پہنچایا ہے۔ اگر آپ نہیں مانتے ہیں، عمل نہیں کرتے ہیں میری باتوں پہ، وہ تو آپ کا عمل ہے، آپ سمجھیں، اور جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے ساتھ، دعا کرتا ہوں کہ اچھا معاملہ کرے آپ کے ساتھ، غلط معاملہ نہ ہو، آپ کو سمجھ دے، لیکن پھر بھی اگر آپ سمجھتے نہیں ہیں، پھر بھی غلط کاموں پہ آپ اڑے ہوئے ہیں، تو پھر آپ کا عمل آپ سمجھیں۔ میری ذمہ داری تھی بتانا، میرا کام تھا صحیح بات آپ تک پہنچانا، میں نے اپنی ذمہ داری نبھا دی ہے، میں اللہ سے یہ کہہ دوں گا کہ میں نے اپنا کام کر دیا۔ اب وہ نہیں مانتے تھے تو ان کا عمل ان کے ساتھ ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، 27 رجب کی الگ سے کوئی نماز نہیں ہے، اور جہاں تک خاص عبادت کی بات ہو، 27 رجب میں خاص عبادت کرو گے، 27 رجب میں الگ الگ عبادت کرو، کوئی بنیاد نہیں ہے۔ 27 رجب کی کوئی فضیلت ہی نہیں ہے حدیث میں، سب گھڑ کے لے آئے ہیں حدیث کی طرف، حدیث کا نام لے کر اپنی بات بیان کرتے ہیں آج کل۔ براہ کرم ایسے لوگوں سے مکمل بچیے گا، ورنہ
ठिकाना आपका बहुत बुरा होगा, जहन्नम के रास्ते पे आप चले जाएंगे। अपने आप को बचाइए इससे। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे, सही समझ अदा करे। आमीन या रब्बल आलमीन। MARB दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं, ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारी हर वीडियो आप अपने चैनल में डाल सकते हैं। मीज हमारे साथ व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए आप अपना नाम और मुकम्मल एड्रेस के साथ ऐड लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें।